السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں راحت خان چینل. اس وقت میں موجود ہوں مینہٹن نیو یارک میں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خیر اور پھر خوش و آباد رہیں. تو دوستو، انفارمیشن تو کافی سارے میں دے رہا ہوں، دے بھی چکا ہوں، اور کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے لیے کوئی ایسی انفارمیشن لاؤں یا جو کسی کو ان کے بارے میں نالج نہ ہو تو وہ میں اپنے چینل کے توسط سے آپ سب کو بتا دیتا ہوں. اور وہ یہ انفارمیشن ہے کہ میں ریئلٹی آپ کو یہاں کی بتا رہا ہوں. تو آج جو انفارمیشن نہیں ہے، لیکن آج میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی وزٹ کے لیے آنا چاہتے ہیں یہاں پر، وزٹ ویزے کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو وہ کوشش کرے ابھی سے وہ اپلائی کرے، کیونکہ اگر ابھی آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو تقریباً 6-7 ماہ 8 ماہ کے بعد آپ کو اس کی اپوائنمنٹ ملے گی، انٹرویو اپوائنمنٹ ملے گی. تو 6-7 ماہ کے انتظار کے لیے ابھی سے اگر آپ اپلائی کریں گے تو آگے پھر کرسمس آ رہے ہیں، تو کرسمس کے لیے بھی بہت سارے لوگ پوری دنیا سے لوگ یہاں کرسمس منانے کے لیے آتے ہیں، تو یہ ایک بہترین ٹائم ہے اگر آپ گھومنے کے لیے آنا چاہتے ہیں. ابھی بھی ہے، لیکن ابھی مشکل یہ ہے کہ آپ کو اپوائنمنٹ 4-5 مہینے کے بعد ملے گی، اور 4-5 مہینے کے یہاں پر سردی ہوتی ہے. ایک بات اور آپ کو دکھا دوں، یہ دیکھے کہ پرندے بھی یہاں پر بھرپور طریقے سے اپنے آپ کو سیکور سمجھتے ہیں. وجہ ہے کہ یہاں پر پرندے بھی امن سے رہ رہے ہیں. یہاں کوئی اس کو یہ بھی نہیں کہتے کہ بھائی پتھر مارے اور اس کو اٹھائے بھگائے، ایسا نہیں ہے. مین روڈوں پہ آپ کو ایسے پرندے دیکھنے کو نہیں ملیں گے. یہ وہ پرندے جو آپ کو بیچ سائڈ یا آپ کو سمندر کنارے، جنگل وغیرہ، جھاڑیوں میں آپ کو دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن یہاں مین شہر میں بھی آپ کو نظر آ رہے. اس کی وجہ ہے کہ یہاں پر اتنا امن اور بہت ہی ہر کوئی اپنے آپ کو سیکیور سمجھتے ہیں یہاں پر. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ویڈیو جس مقصد کے لیے میں بنا رہا ہوں یہ ہے کہ اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ابھی بھی بیسٹ ٹائم ہے، ابھی بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ اپلائی ابھی کریں گے تو آپ کو 6-7 ماہ کے بعد، کم سے کم 6 ماہ کے بعد آپ کو اپوائنمنٹ ملے گی انٹرویو. تو کرسمس کے لیے بہت سارے لوگ یہاں پر آتے ہیں، آپ بھی اپلائی کریں. تو انشاءاللہ ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی معلومات کے ساتھ. اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیے گا، اس کے بعد آپ کے سسٹر جو آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو صرف انفارمیشن دے سکوں، وہ چیزیں آپ کو بتا سکوں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوں، جو آپ کے کام آئیں. کوئی ایسی جھوٹی کہانی یا ایسی جھوٹی چیزیں آپ کو نہ دکھا سکوں. تو انشاءاللہ ملتے نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے معلومات کے ساتھ. والسلام.